بسم الله الرحمن الرحيم. مهر الله شاه حسین اور الحمد للہ اللہ کے فضل و کرم سے بالکل ٹھیک ہوں. آج جناب میں ادھر ورپال چٹھا میں بابا سمندر شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کے دربار پر حاضر ہوں. ہم تو یہاں کی ویڈیو ہم آپ سے شیئر کر رہے ہیں. اگر یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی تو اس کو لائک شیئر کریں اور نئے آنے والے دوست میرے چینل کو سبسکرائب کریں. آئیے دیکھتے ہیں جناب حضرت بابا سمندر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دربار انوار ہے, اس کی میں ہم آپ کے وزٹ کراتے ہیں. یہ ساتھ ہی قبرستان ہے جناب حضرت بابا سمندر شاہ صاحب رحمۃ اللہ. تو یہ ہے جناب دربار حضرت بابا سمندر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا اندروں دربار اندرونی بنا. حضرت بابا سمندر شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ماشاء اللہ کافی لوگ یہاں پر منتیں مانگنے کے لیے آتے ہیں. کافی لوگوں کی مرادیں بھی پوری ہوتی ہیں, منتیں پوری ہوتی ہیں. بہت ہی مشہور ہے میرے بزرگ ہیں یہ ورپال چٹھا میں حضرت بابا سمندر شاہ صاحب رحمۃ اللہ. یہ ساتھ ہی مسجد ہے جناب. یہ جناب بابا سمندر شاہ صاحب کا مچ. یہ ہر سال ادھر میلہ ہوتا ہے 10-11-12 سال کو. کافی لوگ ماشاء اللہ دور دراز ادھر آتے ہیں. میلہ بہت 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 زیادہ مشہور میلہ ہے. یہ خوہ تو میرا حال بند نہیں کر دیتا. اچھا اچھا ٹائم ہو گئی. کتنی کو دیر ہو گئی یہ خوہ بند کیتا. اچھا 20 سال. نہیں نہیں تھوڑا دیر ہوئی. نہیں اچھا سال نکل جانا. یہ جناب کمرے ہیں کافی پرانے ماشاء اللہ. بہت بڑا میلہ لگتا ہے 10-11-12 ہاڑ کو. اتنے سیرے کلے ٹنگ ٹنگ جانے نے شادی والے رکھ جاندے نا. اچھا دربار تے ٹھیک ہے تو پھر اندر ہو جاندے نے چوکھے. ٹھیک تو پھر میں اتھے ہی نا منڈا آیا تو مینوں آندا اتھے بابا جی ٹنگ. اچھا اچھا ہاں یہ تو ویسے اتنے ٹنگنے ہی نہیں چاہیے.
इसी के साथ सलाना शाह हसैन को दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिए, अपने बड़ों का। ओके, अल्लाह हाफिज़।